السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں میرے سب دوست خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک آپ سب کو سلامت رکھے۔ ماشاءاللہ مجھے بہت خوشی ہوئی، کل میرا پہلا ولوگ تھا تو اس میں آپ سب دوستوں نے بہت اچھی سپورٹ کی، تو اسی طرح آپ سب دوست میری سپورٹ کرتے رہیں گے تو انشاءاللہ ہم آپ کے پاس ولوگ بھیجتے رہیں گے۔ الحمدللہ میں نے ابھی جو ہے نا 9:30 بج چکے ہیں، سکول کی تیاری کی تھی سو سکول جا رہا تھا بچوں کو قرآن پاک پڑھانے کے لیے، تو انشاءاللہ ابھی سکول پہنچتے ہیں اور آپ کو سکول کا ماحول بھی دکھاتے ہیں۔ جی تو الحمدللہ دوستو میں سکول میں الحمدللہ پہنچ چکا ہوں، اللہ پاک کا کرم ہے، اور الحمدللہ یہ بچوں کو اب جو ہے نا قرآن پاک کا سبق دینا ہے۔ ماشاءاللہ یہ دیکھیں محمد بلال قرآن پاک کا جو ہے نا سبق لے کر آ چکے اور مزید بچے ابھی قرآن پاک لینے کے لیے گئے، تو انشاءاللہ مزید ویڈیو بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ بہت ہی پیارا روم بنا ہوا ہے، یہ ہماری جو ہے نا سکول کے ایک کلاس کا روم ہے، اور یہ ہمارے چھوٹے چھوٹے بچوں کی کلاسیں لگی ہوئی ہیں، اور بہت ہی پیارا ویو ہے، بہت ہی پیارا ماحول بنا ہوا ہے۔ جی تو دوستو سکول سے ابھی جو ہے نا میں چھٹی کر کے واپس آ چکا ہوں، 1:15 کا جو ہے نا ابھی ٹائم ہو رہا ہے۔ ابھی الحمدللہ یہ پیچھے دیکھیں کہ یہ میں اپنی مسجد جو ہے نا پہنچ چکا ہوں، یہ میری مسجد ہے، آپ کو میں دکھاؤں میری مسجد جامع مسجد فیضان عائشہ۔ تو انشاءاللہ ابھی جو ہے نا نماز ظہر ادا کریں گے، نماز ظہر کے بعد جو ہے نا مسجد کے اندر جو بچے قرآن پاک پڑھتے ہیں ان کی کلاس لگے گی، ان کی بھی ویڈیو جو ہے نا آپ کو دکھائیں گے۔ تو ابھی نماز کا ٹائم ہو رہا ہے، نماز پڑھتے ہیں۔ جی دوستو الحمدللہ یہ میری قرآن کریم کی بچوں کی کلاس ہے، الحمدللہ ظہر کے بعد جو ہے نا قرآن پاک کی تعلیم دیتے ہیں، تو بچوں کو قرآن پاک کا سبق پڑھا کے ملتے ہیں۔ جی دوستو سکول سے واپسی پر ابھی مسجد میں کلاس لگی، اس کے بعد الحمدللہ نماز عصر کی میں نے جماعت کرائی، ابھی میں کمرے میں بیٹھا ہوں۔ تو الحمدللہ کل جو میں نے ولوگ بنایا تھا اس میں کافی دوستوں نے جو ہے نا سپورٹ کی ہے، چینل کو بھی سبسکرائب کیا ہے اور ویڈیو کو بھی کافی دوستوں نے پسند کیا ہے، تو اسی طرح اگر آپ سب دوستوں کا تعاون چلے گا تو انشاءاللہ میں جو ہے نا آپ کے پاس اچھے اچھے ولوگ بھیجوں گا، اور انشاءاللہ میں آپ کو آج یہ بتا رہوں گا کل ہمارے شہر رحیم یار خان میں جو ہے نا اتوار کے دن، یعنی کہ صبح جو ہے نا اتوار ہے، اتوار کے دن جو ہے نا پرندوں کی مارکیٹ لگتی ہے، تو انشاءاللہ بہت ہی پیارے پیارے پرندے ہوتے ہیں، تو انشاءاللہ کل میں جو ہے نا وہ پرندوں کا جو ہے نا ایک ولوگ بنا کر آپ کے پاس بھیجوں گا۔ تو ابھی اسی ولوگ کو یہیں پر کرتے ہیں ختم، تو امید کرتا ہوں میرے سارے دوست خیرے سے ہوں گے، اللہ پاک آپ سب کو سلامت رکھے۔ تو جن بھائیوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ سارے میرے دوست چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ملتے ہیں انشاءاللہ نئی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔